مشر من دبی آخری تو کچوان مشر من دبی آخری تو کچوان گناہ برت میں نبی تو کچوان مشر من دبے آخری تو کچوان مشر من دبے آخری تو کچوان نماز قضا تانو سرو دگا قضا نماز قضا تانو سرو دگا قضا میں حدر جگنو شغلی تو کچوام مشر من دبے آخری تو کچوام مشر من دبے آخری تو کچوام میں جک مجلن پشیج تو کچوام امجد صاحب کی نظر کر رہا ہوں شعر کو میجے کے مجہ ہن پشی جی تو کچوام میجے کے مجہ ہن پشی جی تو کچوام سدھی کے پتول شی جی تو کچوام مشر من دبے آخری تو کچوام مشر من دبے آخری تو کچوام ہم سب کی روح روا خلیل قاسمی صاحب بیٹھے ہیں آپ کی نظر کر رہا ہوں میری حاضری کا آخری شعر ہے اور اس شعر کو میں اپنا سہارا سمجھتا ہوں دنوں اور آخرت کا شعر کیا خوب کہتا ہے کہ شفاعت ری گنجائش نشتی گاتو شفاعت ری گنجائش نشتی گاتو حسن حسین کی نیلمی تو کچوام مشر من دبے آخری تو کچوام مشر من مشر من دبے آخری تو کچوام